अस्सलाम वालेकुम। PNY पिंक से मैं हुस्ना खान आज फिर हाजिर हूँ अपनी एक गेस्ट के साथ एक नए टॉपिक को लेके। PNY ग्रुप ऑफ कंपनीज जो है एंटिटी है, PNY पिंक ग्रुप ऑफ कंपनीज की एंटिटी है PNY पिंक, जिसके जो स्पेशल डेडिकेट की गई है फीमेल्स के लिए, और उसमें उन कोर्सेज को तरजीहात दी जाती है जैसे कि जिसमें हमारे ब्यूटिशियन के कोर्सेज हो गए, मेकअप से रिलेटेड, सेल्फ ग्रूमिंग, और उसके साथ आईटी के भी कोर्स है। तो जो भी फीमेल जो अपना करियर परस्यू करना चाहती हैं वो PNY पिंक के रिप्रेजेंटेटिव से कांटेक्ट कर सकती हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है, मैं सबसे पहले टॉपिक पे आकर हम गेस्ट पे जाएगी कि हमें इरम सबा, जिनसे हम पहले एक इंटरव्यू कर चुके हुए थे, लेकिन आज जिस टॉपिक के ऊपर बात करनी थी और ये इरम साहिबा का ही हमारे साथ, उन्होंने ही हमें इसका आइडिया जिसके ऊपर बहुत ज़रूरी था बात करना, तो हमने उनको एक दफ़ा फिर ज़हमत दी कि प्लीज़ वो आए और हमें इन चीज़ों के बारे में बताएं। तो अस्सलाम वालेकुम इरम सबा, कैसी हैं आप? एंड थैंक यू सो मच कि जी आपने दोबारा से हमें टाइम दिया। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच हुस्ना, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। और बल्कि मुझे आपका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि आपके प्लेटफॉर्म की तवज्जुह से मुझे ये मौका मिला है कि मैं वासिफ अली वासिफ की तालीमात से सबको रोशनास करवाऊँ। सो आई एम वेरी मच थैंकफुल। इट्स एन ऑनर, क्योंकि इट्स अ वेरी पहली दफा हम इस तरीके से बात करना चाह रहे हैं, लेकिन बात करना जरूरी था और बताना भी जरूरी है, क्योंकि इस वक्त जो हालात जा रहे हैं और वो जा रहे हैं, तो क्या हमारे जो कि ये पेशवा गुजरे हैं उनकी तालीमात क्या है, वो किस तरीके से चीजों को लेके चलते थे, क्योंकि शायद लोगों को नजरिया या लोगों के जो होते हैं ना कि पहले वो कह लेंगे आइडियलिस्ट या सेलिब्रिटीज हम कह दें, वो शायद बदल चुके हैं, इसी वजह से दुनिया में इतनी क्योस है, तो उसके बारे में चलेंगे। लेकिन सबसे पहले आप मुझे बताएं कि आ, बहुत कम लोग, अब देखा गया क्योंकि ये सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के दौर में हर चीज जो है वो मोबाइल के ऊपर है, तो इस तरीके से वासिफ अली वासिफ को पढ़ना, और आप क्यों पढ़ रही हैं और किस तरीके से, क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो इन चीजों की तरफ ये बुक रीडिंग और इस तरीके से इन रूहानी लोगों को पढ़ने वाले हैं बहुत है। लेकिन आप अपना एक्सपीरियंस बताएं हमें कि वासिफ अली वासिफ आप क्यों पढ़ रही हैं और क्या चीज आपको अट्रैक्ट की कि आपने कि आप ये पढ़ रही हैं, और इसके अंदर आपके काफी थॉरली आप जो है इस चीजों को इम्प्लीकेट करने की भी कोशिश करते हैं, जहां तक आपके ऑब्वियसली के हर बंदे के कुछ लिमिटेशंस होती हैं, हम उसको नहीं करेंगे, लेकिन आप अपना एक्सपीरियंस पहले हमें बताएं वासिफ अली वासिफ कि आप क्यों पढ़ रही हैं और क्या है थैंक यू आप सो मच हुस्ना जी। हुस्ना, जब मैं मास्टर्स कर रही थी पंजाब यूनिवर्सिटी से फिलोसफी में, तो मुझे मेरी एक फ्रेंड ने ये बुक तोहफे में दी, वासिफ अली वासिफ साहब की। तो जब मैंने इसे पढ़ा तो मेरा बहुत इंटरेस्ट डेवलप हुआ, और ये सिलसिला आज भी जारी है, और आज भी मैं उनकी किताबें पढ़ती हूँ। अब क्यों पढ़नी चाहिए और मैं क्यों पढ़ती हूँ? देखें, वासिफ अली वासिफ का अगर आप नज़रियात को देखें, उनके अफकार को और उनके कलाम का अगर आप जायज़ा लें, तो आपको ये एहसास होगा कि वो बहुत गहरी बात हुस्ना वो बहुत सादा से लफ्ज़ों में कर देते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे वो कहते हैं कि जिससे तुम नेमतें मांग रहे हो उससे तुम उसी को मांगो, तो नेमतें तुम्हारी अपनी हो जाएंगी। और मतलब जैसे एक ये भी बहुत गहरी बात है और बहुत सादा से अल्फाज हैं कि ताल्लुक जिसे तुम रखना चाहते हो, अगर ताल्लुक रखना है तो झगड़ा किस बात का, और अगर ताल्लुक नहीं रखना तो झगड़ा किस बात का। तो ये बहुत सादा से अल्फाज हैं, लेकिन इतनी गहरी बातें हैं कि जैसे किसी इंसान को अल्लाह तकलीफ देता है तो अल्लाह ताला वो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला एक चिट्ठी पर जो है वो तकलीफ लिख देता है, लेकिन अंदर मेहरबानी लिख देता है। तो बाहर तकलीफ है, अंदर मेहरबानी लिखा हुआ है। तो ये बहुत गहरी बातें हैं। दूसरी बात ये कि वासिफ अली वासिफ जो है, जो उनके नज़रियात हैं, अफ़कार हैं, अगर आप देखें कि जैसे हम सब मसालिक में बँटे हुए हैं, और हम एक मसलक का जो बंदा है वो दूसरे की किताब नहीं पढ़ता है, लेकिन वासिफ अली वासिफ वहदानियत की बात करते हैं। वो मसालिक की जंग से मावरा लिखते हैं। वो उनके यहाँ आपको मसालिक की जंग नज़र नहीं आती। तो इसलिए उनकी किताबें पढ़नी चाहिए। वो इंसान दोस्ती और इंसानियत की खिदमत का वो दर्स देते हैं। और जैसे वो कहते हैं कि इबादत, अगर इंसान दोस्ती की बात करें, वो कहते हैं इबादत जो है ना, इंसान अगर इबादत करता है वो फरिश्ता तो बन सकता है, लेकिन इंसान वो दर्द से बनता है। तो ये बहुत गहरी उनकी बातें हैं, और इसलिए मैं पढ़ती हूँ और मैं समझती हूँ कि ये किताबें पढ़नी चाहिए, और आपको रूहानियत की तरफ लेके जाती हैं, ज़िंदगी का मकसद जो है वो आपको बताती हैं। जी। बिल्कुल ऐसे ही है।
مجھے پچھلے انٹرویو میں آپ کی ایک بات یاد ہے جو کہ میں کہ جس نے وقت کی قدر کو سمجھ لیا نا، جس نے وقت، تو اس نے اپنے آپ کو سنجھو لیا. آپ نے اس وقت یہ بات بولی جس تھی. جو وقت کا قدر شناس ہے وہ خود کو منظم کر لیتا ہے، جو وقت کو بالکل منظم کرتا ہے. کر لیتے ہیں، بالکل بالکل. تو یہ آپ نے اس وقت بھی یہ بات کی تھی، بڑی گہری بات تھی. اور اس لیے تو اسی طریقے سے دیکھیں، آپ بالکل یہ بات صحیح کر رہی ہیں کہ آج کل جو ہے ہم ان چیزوں کو پڑھتے نہیں ہیں، روحانیت کے اوپر، اسپرچویلٹی کے اوپر ہمارا نہیں ہے. لیکن واصف علی واصف صاحب کے اپنے آپ میں ایک مثال ہے. کیونکہ میں آپ کو بتانا چاہوں، ویسے میں اپنے آڈینس کے ساتھ، کہ میں بیسیکلی اس ایریا کے پاس رہتی ہوں جہاں پر ان کا یہ مزار ہے. تو ان کے جو مزار کے باہر ان کی ساری وہ سینگز لکھی ہوئی ہیں 1 2 3 کر کے. تو وہ جب بھی گزرتے ہیں تو میں پڑھتی رہتی ہوں. اچھا ارم، میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیونکہ ہمارا یہ ٹاپک بھی ہے کہ نسخہ کیمیا واصف علی واصف، تو نسخہ کیمیا ہے کیا، اور لوگوں کے لیے اس کی امپورٹنس کو جاننا، اور جس نے جان لیا تو اس نے کیا پا لیا زندگی میں، اس کے بارے میں مجھے بتائیں. تھینک یو. دیکھیں، نسخہ کیمیا، پہلی بات تو یہ کانسیپٹ ہے کیا. نسخہ کیمیا سے مراد ایک ایسی ترکیب ہے جو کہ ایک ادنا دھات کو ہم کہتے ہیں ایک اعلیٰ دھات بنا دیتی ہے. ٹھیک ہے، ایک تانبے کو جیسے ہم کہتے ہیں سونا بنا دیتی ہے، وہ نسخہ کیمیا ہے. اگر ہم جیسے ہم وی آر مسلمز، اس کو ہم اگر مزید جو ہے اس کا پرسپیکٹو براڈ کریں تو ہم یہ دیکھتے ہیں قرآن مجید ہمارے لیے ایک نسخہ کیمیا ہے کہ جس میں ہماری زندگی کے جو سماجی مسائل ہیں، جو معاشی مسائل ہیں، معاشرتی ہیں، اقتصادی مسائل ہیں، قرآن مجید میں ہمیں ایک ضابطہ حیات دیا گیا ہے اور ایک پورا حل جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. تو اگر ہم اسے مزید جو ہے واصف علی واصف کی تعلیمات کی روشنی میں دیکھیں اور زندگی کے پراہے میں دیکھیں تو بہت زیادہ سے لفظوں میں وہ نسخہ کیمیا بتاتے ہیں کہ عبادت اللہ تعالیٰ کی، محبت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور خدمت انسان کی، یہ نسخہ کیمیا ہے. کیونکہ وہ انسان دوستی اور انسان خدمت کا وہ درس دیتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اگر تم نے پانا ہے تو اس کا راستہ انسانوں سے ہو کر گزرتا ہے، اس کی منزل پر انسانوں کے ڈیرے ہیں. اور جیسے میں نے کہا وہ انسان دوستی کا سبق دیتے ہیں. اس طرح میں آپ کے پروگرام میں آنے سے پہلے کچھ دیر پہلے میں نے ڈاکٹر اسرار کی ایک بات پڑھی اور تو مجھے لگا مجھے شیئر کرنی چاہیے کہ جی جی انہوں نے بالکل. بہت اچھی بات کی اور نسخہ کیمیا بھی اس کے اندر، اور مطلب زندگی کی بہت گہری بات کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک شخص ہے بیماری میں ہے یا وہ تکلیف میں ہے یا کسی پرابلم میں ہے اور تم جانتے ہو کہ تم نے وہ مسئلہ کیسے حل کرنا ہے، یا تمہیں اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے کہ تم وہ مسئلہ حل کر سکتے ہو، لیکن اگر وہ تم نہیں حل کر رہے، چاہے تم محدث ہو، چاہے تم مفسر ہو، چاہے تم عابد ہو، چاہے تم زاہد ہو، لیکن تم نیک نہیں بن سکتے. تو یہ اتنی مطلب گہری بات ہے. اور دیکھیں کہ جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ وہ روحانیت کا درس دیتے ہیں اور انسان کو زندگی اپنی کیسے گزارنی چاہیے. اب چھوٹی چھوٹی آپ ان کی کوٹیشنز کو پڑھیں، جیسے وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم دیکھیں کہ ہم بہت زیادہ مادی دنیا کی طرف جا رہے ہیں، مادی ترقی کی طرف جا رہے ہیں، ہم اپنے روح کے کمفرٹ لیول کی بات نہیں کرتے ہیں. ہم جو علم حاصل کرتے ہیں اور ہم جو جاب کرتے ہیں تو ہماری زندگی کا سارا مقصد مطلب پیسہ کمانا اور مطلب مادی ضروریات کو خریدنا ہوتا ہے جس سے ہم سکون حاصل کریں. لیکن جو واصف علی واصف ہیں وہ کہتے ہیں کہ روحانیت پر فوکس کرنا چاہیے، جو ہے روح کے کمفرٹ لیول کی بھی بات کریں. اور وہ کہتے ہیں کہ جب دلوں میں اضطراب ہوتا ہے، اندیشے ہوتے ہیں تو انسان کو سکون حاصل نہیں ہوتا ہے، اور ان مایوسیوں نے، اندھیروں نے امید کے چراغ جو ہیں وہ گم کر دیے ہیں. تو اوور آل کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لائک آپ مطلب آپ اس طرح سے زندگی گزاریں کہ جیسے زندگی گزارنے، جیسے کہتے ہیں نا، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تو ہم سپریم کریچرز ہیں، لیکن ہم سپریم کریچر تبھی حق ادا کر سکتے ہیں جب ہم انسانیت کی معراج کو پہنچیں، اور انسانیت کی خدمت ہی انسانیت کی معراج ہے. اور یہی واصف علی واصف کا نسخہ کیمیا ہے کہ عبادت اللہ کی، محبت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور خدمت جو ہے وہ انسان کی. واصف علی واصف صاحب کی ایک بڑی اچھی سینگ ہے کہ اگر سکون چاہتے ہو تو دوسرے کا سکون برباد نہ کرو. تو میرا اگلا سوال یہی ہے کہ آج ہم بہت زیادہ مٹیریلسٹک ہیں، اس کی وجہ سے ہم ڈپریشن میں بھی آ جاتے ہیں، پریشان ہے، پریشانی کا دور ہے، کیونکہ ایک عجیب سی دنیا بن گئی ہے. اگر آپ دیکھیں
کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ میرا گزر ہو رہا ہوتا ہے کہ میں ایسے مطلب میں کینٹ سائڈ پہ جیل روڈ سے چڑھوں تو ہر جگہ بڑے بڑے بل بورڈز لگے ہوئے ہیں اور ان کے اوپر ڈفرینٹ کپڑوں کے فیشن اپیرنس کے ایڈ لگے ہوئے ہیں اور وہ ہمیں انڈیوس کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ بھی لو یہ بھی لو یہ بھی لو. تو انسان یہ سوچتا ہے یار میرے پاس یہ نہیں ہے یہ نہیں ہے. تو یہ چیزیں کہیں نہ کہیں فیمیل کے پرسپیکٹو میں بول رہی ہوں کہ پریشانی ہے, ڈپریشن ہے. تو میں صرف ایک ایگزامپل دے رہی ہوں. ہر انسان آج کے دور میں ایک پریشانی سے جوجھ رہا ہے. کسی کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے تو اس کو اس کی پریشانی ہے, کسی کے پاس بالکل نہیں ہے اس کو اس کی پریشانی. ایک ڈپریشن ہے. تو یہ جو ڈپریشن ہے, آپ ہمیں واصف علی واصف صاحب کے انہوں نے بتایا کہ وہ اس چیز کے بارے میں کیا کہتے تھے, کس طریقے سے دور کیا جائے. یہ جو ہم نے اپنے ارد گرد مختلف بیماریاں پال رکھی ہیں جن کو ہم لائف سٹائل کے زمرے میں لے آتے ہیں, تو وہ کیسے ان سے بچا جائے. کیونکہ زندگی تو سادہ بھی گزر ہی رہی تھی, تو لیکن اب ہم نے کچھ پال لیا. ہم سب نے ہی پالا ہوا ہے, یہ کوئی یہ نہیں کہ میں نے نہیں پالا ہوا, لیکن یہ اس کو کیسے واصف علی واصف صاحب اس کے بارے میں بیان کر رہے تھے, پلیز آپ مجھے بتائیں. جی تھینک یو. اسنا بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. جو بچہ ہے آج کل کا, چاہے وہ نوجوان ہے چاہے وہ بوڑھا ہے, ہر بندہ ہی ڈپریشن کا مریض ہے. ہر بندہ جس سے پوچھے اس کو ڈپریشن ہے. تو اگر ہم واصف علی واصف کی تعلیمات کی روشنی میں ہم دیکھیں, سب سے پہلے تو میں اپنی ایک چھوٹی سی اوپینین دینا چاہوں گی کہ میرے نزدیک جو ڈپریشن ہے وہ ایک غیر مادی چیز ہے. ٹھیک ہے نا, مطلب ایک غیر مادی ہے, نان میٹیریل ہے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم ڈپریشن کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں مادی چیزوں سے. لائک میں شاپنگ کرنے چلی جاؤں, میں سیر کرنے چلی جاؤں, میں کچھ کھانے پینے چلی جاؤں, میں میک اپ خرید لوں, میں کچھ بھی چیزیں خرید لوں. اس سے ڈپریشن کچھ حد تک تو کم ہو جاتی ہے, لیکن وہ زیادہ ختم نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ ایک غیر مادی چیز ہے. ہم اسے مادی چیز کے ساتھ کم نہیں کر سکتے. اور دوسری بات جو واصف علی واصف کی بہت خوبصورت کوٹیشن ہے, وہ کہتے ہیں کہ جب ڈپریشن آ جائے تو عبادت کرو, جب مزید ڈپریشن آ جائے تو خیرات کرو, جب مزید ڈپریشن آ جائے تو محبت کرو, اور جب اور ڈپریشن آ جائے تو معصوم بچوں کے ساتھ رہنا شروع کر دو, ڈپریشن ختم ہو جائے گی. تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ اتنی اچھی باتیں جو ہیں, گہری باتیں اتنے سادہ لفظوں میں کر دیتے ہیں, اور اوور آل پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ہم انسانیت سے روحانیت سے دور ہیں. واصف صاحب فرماتے ہیں کہ گناہوں کی زیادتی کی وجہ سے ہمیں دعا مانگنے کا سلیقہ جو ہے وہ ہم سے چھن گیا ہے, اور ایک جو آئے سحر گاہی کی جو نعمت تھی وہ ہم سے چھن گئی ہے. اور ہم جو ہے افلاق کو دیکھ رہے ہیں, ہم سورج, ہم نئے نئے سیارے, ہماری جو نظر ہے وہ بہت ڈسکوریز ہو رہی ہیں, انوینشنز ہو رہی ہیں, لیکن کیا ہے کہ ہم دل کی وسعتوں سے بے خبر ہیں. اب کسی کے دل پر کیا بیت رہی ہے وہ ہم نہیں جانتے, لیکن ہم جو ہے افلاق پر ہماری نظر ہے. تو اس طرح سے ہم اگر اپنے آپ اندر روحانیت کو پیدا کریں, مادی زندگی سے تھوڑا اپنے آپ کو دور رکھیں, خواہشات کے چنگل سے نکلیں, خواہشات کو اپنے وجود سے اور اپنے قد سے, اپنی عمر سے جو ہے آپ اس کو کم کر دیں, تو یہ بھی ایک بڑا ہے کہ آپ کو ڈپریشن جو ہے وہ نہیں ہوگی. ایک چھوٹی سی کہانی ہے کہ ایک شخص, ایک بابا جی سے کسی نے پوچھا کہ میں سکون چاہتا ہوں, جیسے ابھی آپ بھی بات کر رہی, تو انہوں نے کہا کہ میں نکال دو کیونکہ میں تکبر کی نشانی ہے. پھر انہوں نے کہا چاہتا ہوں نکال دو کیونکہ یہ نفس کی خواہش کا نام ہے, تو پیچھے سکون بچ جائے گا. آپ سکون دیں گے, آپ کو سکون مل جائے گا. ایسے یہ ایک واصف علی واصف صاحب کی ایک اور بڑی اچھے آپ کہیں کہ کوٹ ہے, بیان ہے کہ لوگ دوستوں کو تو چھوڑ دیتے ہیں پر بحث کو نہیں چھوڑتے ہیں. اب اگر آپ بے شک, تو میں آپ سے جان چاہوں گی, آپ کو پتا ہے کہ آج کل ہم پتہ نہیں کس زندگی کے حصے میں کہ بس ہمیں اپنے پوائنٹ کو پروف کرنا ہے, اس کو پروف کرنے کے لیے ہمیں رشتہ چھوڑنا پڑ جائے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ ٹی وی کے اوپر یہ عجیب سے ٹاک شو بیٹھ جاتے ہیں 8 بجے سے لے کے, اور دو مطلب وہ مجھے عجیب سا ہی لگتا ہے کلچر کے, 2 لوگ بیٹھ گئے, 2 حق میں بول رہے ہیں اور بولے جا رہے ہیں, اینڈ پہ وہ اتنی تو میما ہوتی, سمجھ کسی کو بھی کچھ نہیں آ رہا, بس بول رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی نارمل پریکٹس ہے. چھوٹے سے بچے آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں, بحث کرے جا رہے, انہیں پتہ نہیں ہے کہ یہ بحث. اب کہتے ہیں کہ کچھ بحث ایسی ہوتی تھی, پہلے ہوتی تھی کہ جو ادب کی محفلیں ہوتی ہیں اس میں بحث کرنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا تھا کہ وہ اگر کرٹیسائز بھی کریں تو کرٹیسزم بھی اس طریقے سے, جسے کہتے ہیں کنکریٹ کرٹیسزم, کہ وہ بھی اتنا اچھا ہوتا تھا کہ اگر مجھے آپ کے خیالات سے ہوتے ذات سے, تو دیکھیں کسی کو بھی کسی کی پریشانی نہیں ہے, خیالات سے ہی مجھے آپ کے وہ میں اپنی تفرقہ ہوگا, تو وہ بھی
दो लर्निंग होती थी, लेकिन आज के दौर में जो ये हो गई, एक जंग चल गई है कि हम बस बहस कर रहे हैं, मैं पता नहीं बस कर रहे हैं, बस हम करे जा रहे हैं। तो ये जो सब चीजें, ये फ्रस्ट्रेशन काइंड ऑफ चीजें, ये क्यों है? वासिफ अली वासिफ सब, इनके बारे में क्या, उनके क्या बयान है और किस तरीके से किया जाए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा हो चुका हुआ है। बिल्कुल ऐसा ही है। हुस्ना आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। इसी तरह से है कि लाइक जैसे मैंने पहले बात की कि इंसानियत जो है वो ख़त्म हो चुकी है, एहसास मर चुका है। एक इशफाक अहमद की कोटेशन है कि जब कोई फौत हो जाता है तो उसके मरने पर फातिहा मत पढ़ो, क्योंकि जब एहसास मर जाता है तो मुआशरा मर जाता है। सो हमारे अंदर ना बेसिकली एहसास ख़त्म हो चुका है, हमें एहसास को ज़िंदा करना है, अपने कल्ब को ज़िंदा करना है। और जो है आसिफ अली वासिफ साहब की तालीमात की रोशनी में जैसे वो फरमाते हैं, वो कहते हैं कि जैसे मैंने पहले भी बात की, वो कहते हैं कि इबादत जो है ना वो इंसान को फरिश्ता बना सकती है, लेकिन इबादत इंसान दर्द से बनता है। अगर वो दर्द से आशना नहीं है तो इंसान नहीं है। और एक बहुत अच्छी उनकी कोटेशन है उसना के वो कहते हैं कि हर इबादत की कज़ा है, लेकिन इंसानी दिल तोड़ने की कज़ा नहीं है। हर इबादत की कज़ा है लेकिन इंसानी दिल तोड़ने की कज़ा नहीं है। तो अब ये ज़ाहिर है, अब इतनी क्रुएलिटी है, ज़ुल्म बर्बरियत पहले भी था, अभी भी है, और मीडिया की वज़ह से हमें ज़्यादा भी एहसास हो रहा है कि बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो रीज़न यही है कि अगर हम रूहानियत को फ़ोकस करें, अगर हम मादी दुनिया से मादी तरक्की से हटकर अगर इस तरफ को भी देखें, इंसानियत को ज़िंदा करें। अब्दुल सारिदी इंसानियत की ज़िंदा मिसाल है, और इंसानियत ज़मानों में जीने का नाम है। तो अपने अंदर एहसास को ज़िंदा करें। तो इस तरह हम ये जितनी भी जो प्रॉब्लम्स हैं, जो जितनी भी क्रुएलिटी है, इससे काफ़ी हद तक कम हो सकती है अगर इन तालीमात पर हम अमल करें। और मैं फिर वही बात करूँगी, मुझे जैसे मैंने आपसे ज़िक्र किया डॉक्टर इसरार अहमद की बात मुझे बहुत अच्छी लगी, मैं दोबारा दोहरा रही हूँ। वो कहते हैं कि अगर तुम मदद करना चाहते थे लेकिन अगर तुम मदद नहीं तुमने की, जबकि तुम्हें इस्तिताअत थी, तो चाहे तुम कुछ भी हो, तुम मुहद्दिस हो, मुफस्सिर हो, लेकिन तुम नेक इंसान नहीं बन सकते, क्योंकि तुम्हारे अंदर दर्द ही नहीं है, तुम्हारे अंदर दिल नहीं है। तो ये जो एहसास है, ये जो रूहानियत है, ये इंसानियत है, ये सारे जज़्बात हमें ज़िंदा करने होंगे, और इस तरह से जो है ये कम कर सकते हैं। मेरा अगला सवाल इसी के बारे में था। देखिए, जैसे कि अब हम दुनिया की तरफ देखें तो दुनिया एक क्रुएलिटी बहुत ज्यादा है। आप कश्मीर देखें तो कितने अरसे से वो बंद पड़ा है, वहाँ पे क्या हालात हैं हम नहीं जानते। कभी वो चीज मीडिया पे हाइप होती है तो हम भी कहते हैं सोशल मीडिया पे। फलस्तीन हो गया, मुस्लिम ममालिक के अंदर एक अजीब सी सिचुएशन में हर मुस्लिम जूझ रहा है। मुसलमानों की बात नहीं करेंगे, वैसे भी दुनिया में आए दिन अजीब अजीब तरह के वाकयात हो रहे हैं, बच्चों के साथ हो रहे हैं, बड़ों के साथ हो रहे हैं। ये जो सारी क्रुएलिटी है, ये एक किस्म का हम जिस दौर में फंसे हुए हैं, तो आपको क्या लगता है कि इसके बारे में वासिफ साहब की क्या सेइंग है, किस तरीके से लोगों को चलना चाहिए? क्योंकि उन्हीं का ही एक है कि जो परेशानी है ना, वो ख्यालात से आती है, वो हालात से नहीं आती है। तो इसके बारे में आप कि ये जिन हालात में आप खुद भी देख रहे होंगे कि आए दिन आप टीवी के ऊपर जो है, सोशल मीडिया के ऊपर अजीब अजीब सी के इस इलाके में बच्चों के साथ ये मिसबिहेव हो गया है और ये हो गया है, और भी बहुत से कत्ल हो रहे हैं। एक मजहब एक मजहब का बंदा दूसरे मजहब को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। और आपने जैसे कहा कि इंसानियत सबसे खिदमत है, तो क्या इंसानियत के अंदर ये नहीं आता कि हम अप नॉन मुस्लिम्स हो गए या किसी भी तरह का जो भी अकीदा है उसकी रिस्पेक्ट करें, अकीदे की बुनियाद पर हम किसी के साथ क्यों जो है बुरा सलूक करें? ये चीजें बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। तो इसके बारे में आप मुझे वासिफ साहब के उन बयान के से बताएं प्लीज। जी, बिल्कुल हुस्ना ऐसा ही है, जैसे अभी मैं बात कर रही थी क्रुएलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, और आपने भी जैसे बात की कि इंसान जो है वो हालात से इतना परेशान नहीं होता जितना ख़यालात से होता है, और मीडिया भी ज़ाहिर हमें इतना दिखा रहा है, इतनी सब चीज़ें हो रही हैं। तो रीज़न वही है कि एहसास जो है वो ख़त्म हो गया है, रूहानियत जो है वो ख़त्म हो गई है। और मैं बताऊँ कि इंसान इतना मतलब ज़ालिम है कि एक इंसान को उसका गुस्सा इतना है कि वो क्योंकि वो लज़्ज़त वजूद में घिरा हुआ है, वो अपनी ही ख्वाहिशात की चुंगल और अपने ही जो है खुद पसंदी के हिसार में घिरा रहता है कि लाइक अगर किसी को दुश्मनी हो जाती है, कुछ भी तो उसे मार देता है। फिर उसके अंदर इतना गुस्सा है, वो कहता है ये फिर ज़िंदा हो, मैं फिर मारूँ, ये फिर ज़िंदा हो, मैं फिर इसे मार दूँ। उसके अंदर की जो आग है वो ख़त्म नहीं होती है।
تو یہ اسی طرح سے ہے جیسے آپ نے کشمیر کی بھی اگزامپل دی. ہم یہ کہتے ہیں کہ میں ایک بات اکثر کرتی ہوں کہ اگر کسی کے ساتھ برا ہو رہا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جانے اور اس کا خدا جانے. یہ بہت آج کل یہ چیز عام ہے. ہم چھوڑ دیتے ہیں اس کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ اللہ کا معاملہ ہے, اس انسان کا معاملہ ہے. بے شک. جبکہ اس کو دکھ, اس کو تکلیف, اس کو پریشانی اس لیے دی گئی ہے کہ تم کم کرو, تم Yeah. پائس بن جاؤ, تمہیں موقع ملا ہے کہ تم ایک اللہ کے نیک بندے بن جاؤ, تم ولی اللہ بن جاؤ, تم اس کی خدمت کرو, تمہارا ایک درجہ اللہ کے نزدیک بلند ہوگا, تم روحانیت تمہارے اندر بڑھے گی. وہ آپ کے لیے, آپ کے سامنے اس لیے ہے, آپ کو پائس بنانے کے لیے, آپ کو نیک انسان بنانے کے لیے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ جانے اور خدا جانے. تو یہ جو ہے اس چیز کو ہمیں سمجھنا چاہیے. اور واصف علی واصف بھی اسی طرح سے فرماتے ہیں. اور جیسے آپ نے بات کی کہ تکلیف کی اور دکھ کی اور پریشانی کی, ایک اور بات ان کی سے تھوڑی سی ریلیٹڈ ہے کہ جو کہتے ہیں کہ جیسے ہم یہ کہتے ہیں ہمیں جیسے آپ نے خیالات اور حالات کی بات کی کہ ہمیں بہت دکھ ہے, ہمیں بہت پریشانی ہے, اور وہ سارے جہاں کا جو درد ہے وہ ہمارے جگر میں ہے, میرے ساتھ یہ ظلم و زیادتی ہوئی ہے اور میری بے شک. خواہشات پوری نہیں ہوئی ہیں. تو بے شک. واصف علی واصف کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو تکلیف دیتا ہے تو اس سے عزیز رکھتا ہے, اور جب اسے وہ بہت عزیز رکھتا ہے تو اسے کربلا دیتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ جتنے بھی اولیاء ہیں, جتنے پیغمبر ہیں, جتنے ولی اللہ ہیں, ان کی کہانیوں میں دکھ کتنا زیادہ ہے. تو وہ دکھوں سے جو ہے وہ نکلتے ہیں, اور اسی سے پھر کہتے ہیں وہ غزالی اور رومی اور اقبال پیدا ہوتے ہیں. بے شک. تو آپ اپنے جو دکھ ہے, پریشانی ہے, اس میں اپنے آپ کو آپ موٹیویٹ رکھیں, آپ ثابت قدم رہیں. تو یہ پریشانیاں, یہ تکلیفیں یہ دور ہو جائیں گی. وہ ایک واصف علی واصف کی کوٹیشن ہے کہ آنا ہے اور چلے جانا ہے. یہ بڑی گہری بات ہے, آنا ہے اور چلے جانا ہے, پھر دکھ کس بات کا. آنا ہے اور چلے جانا ہے, پھر دکھ کس بات کا. تو یہ وہی بات ہے کہ بہت گہری بات, وہ بہت آسان سے لفظوں میں وہ کر دیتے ہیں. اچھا, جیسے آپ نے کہا کہ پڑھتے ہیں تو ڈفرینٹ طرح کے سیلیبریٹی, مطلب آپ اقبال بنے, رومی بنے, لیکن آج میں تھوڑا سا آپ سے ایک بات کروں گی کہ سوشل میڈیا پہ نا 2 دن سے بڑی خبر جا رہی ہے کہ کوئی ٹک ٹاک اسٹار ہے اور ان کے بہت زیادہ فالوورز ہو گئے ہیں, اور وہ بڑی ہائپ چل رہی ہے کہ یہ وہ. میں یہ آئی ایم ناٹ کرٹیسائزنگ ہر, اور میں کسی کرٹیسائز نہیں کری, لیکن کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو جنریشن ہے, ایک جنریشن تھی جن کے جو رول ماڈل تھے وہ بانو قدسیہ, مستنصر حسین تاڑر, اشفاق احمد, امجد اسلام امجد, اگر ہم شاعری کی طرف چلے جائیں, اور اگر ہم اپنے ٹی وی آرٹسٹ کی بھی طرف چلے جائیں تو بہت اچھے بہت اچھے آرٹسٹ تھے. طارق عزیز صاحب ہو گئے. تو اب جو ہے ہمارے رول ماڈل بدل گئے, اور ہم ایک عجیب سی فحاشی بھی نہیں کہیں گے, پتہ نہیں کیا کہیں گے, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ عجیب سا. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سوسائٹی کہاں جا رہی ہے؟ اس میں ایک پیشنس لیول نہیں ہے, برداشت نہیں ہے, پیشنس نہیں ہے, غصہ بہت جلدی آ جاتا ہے, اور رول ماڈلز بڑے بدل گئے. تو اس کے بارے میں کہیں گے, جیسے آپ جس طریقے سے واصف علی واصف صاحب کی باتیں کر رہے ہیں اور اس طریقے سے کر رہے ہیں, ایسے بہت کم لوگ ہیں جن سے انسان بنتا ہے اور مینٹلی کنیکٹ ہوتا ہے. دس از دا مینٹل کنیکشن, کہ آپ دوسرے بندے سے جب یہ ایسی باتیں ہوتی ہیں نہیں, مینٹل کنیکشن میں آتے ہیں. پر آج کل کوئی اس چیز کو فوکس نہیں کرتا. تو اس کے بارے میں آپ اپنی پرسنل اوپینین مجھے پہلے دیں, اور اس کے بعد آپ واصف علی واصف صاحب کے اس میں بھی بتائیں پلیز. جی حسنہ, اس کا یہ ہے کہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ جو ہماری یوتھ ہے ان کو نہیں پتا ہوتا ہمارے ہیروز کا. ایون میں بزنس فلسفی کی ٹیچر ہوں, تو سم ٹائمز میں نے علامہ اقبال پڑھانا تو نہیں ہوتا, لیکن میں اگر کبھی ذکر بھی کر دوں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اچھا, وہ خود ہی کہتے ہیں کہ جی اگر میں کہوں خود ہی والا شعر آتا ہے کسی کو تو سب اسٹوڈینٹس سنا دیتے ہیں خودی کا شعر. لیکن جب میں ان سے پوچھتی ہوں خودی کا مطلب کیا ہے, تو وہ کسی کو بھی نہیں آتا ہوتا. مرد مومن کیا ہے, نظریہ اجتہاد کیا ہے, علامہ اقبال کی کیا فلسفی تھی, حشر سعد کے بارے میں کیا ان کی رائے تھی, یا میں کبھی ان سے مسلم فلسفرز کا کہہ دوں, ابن سینا ہے, فارابی ہے, ابن رشد ہے, ابن ماجہ ہے, ابن طفیل ہے, امام غزالی ہے, تو کسی کو کچھ بھی نہیں پتا ہوتا, کیونکہ ان کو صرف نام پتا ہوتے ہیں, وہ ان کے بارے میں زیادہ نہیں جانتی. تو اس کا یہ ہے کہ جیسے واصف علی واصف صاحب ہیں, یا جو رومی ہیں, یا ہمارے جو شاعر ہیں, جو صوفیاء جو ہیں, جیسے بہاء اللہ شاہ ہے, سلطان باہو, ہمیں ادبی, میرے خیال میں ہمیں
स्कूल्स में और कॉलेजेस में और यूनिवर्सिटीज़ में अदबी नशिस्तों का एहतमाम करना चाहिए, ताकि बच्चों को इनके बारे में पता चले। और जो है, अगर हो सके तो जैसे यूनिवर्सिटीज़ 1 क्रेडिट और रख दें, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा कि स्टूडेंट्स को जो है वो अपने विरसे का पता चलेगा। तो इससे हम बिल्कुल। आगाही जो है दे सकते हैं। दूसरा मतलब थैंक यू सो मच, जैसे आपके प्लेटफ़ॉर्म से एक आगाही जो है वो लोगों तक जा रही है। तो या इस तरह से ज़्यादा अवेयरनेस जो है वो फैलाने की ज़रूरत है। हम ये कहते हैं कि मसला तो हल नहीं हो रहा, मसला तो हल नहीं होना। देखिए, मसला हल होता है या मसला हल नहीं होता है। बात आगाही की होती है, अवेयरनेस की होती है कि आप अवेयरनेस दें। सो हम्म, ये चीज़ है कि इनके बारे में जो हमारे हीरोज़ हैं, जो असल हीरोज़ हैं, या उनको जो है हम हाइलाइट करें, उनकी नशिस्तों का एहतमाम करें, उनके कलाम, उनके अफ़कार, उनके नज़रियात जो हैं वो पढ़ाए जाने चाहिए। इस तरह से हम उनको रोशनास जो है वो करवा सकते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, मेरे आपने बहुत अच्छी बात की कि इस तरीके से जो है हम कर सकते हैं और सोचना भी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो कौमें बर्बाद हो जाती हैं जो अपने, ये कहते हैं, बुनियादों को भूल जाती हैं। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। अगर आप देखें ना कि जो तरक्की याफ़्ता मुल्क हैं, या आप चाइना की भी बात कर, मतलब आप किसी मुल्क की बात करें जो उनकी अपनी दीनी इक़्तिदार है, या कह लें तो वो उनको प्रैक्टिसाइज़ करते हैं। लेकिन हम इस वक़्त एक अजीज़, अल्लाह ताला ने सबसे खूबसूरत दीन जो है वो इस्लाम है, और अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान पैदा हुए। ये एक ब्लेसिंग है हम पे अल्लाह की कि उसने हमें मुस्लिम पैदा किया। आगे जुस्तजू इंसान का काम है, मुसलमान पैदा होना ही नहीं सिर्फ, आगे आगे भी बहुत कुछ है। तो आप इसके बारे में बताएं कि आज की स्टूडेंट को आप क्या मैसेज देना चाहेंगी कि कितना ज्यादा जरूरी है इस तरह के, जैसे वासिफ अली वासिफ हैं और आपने और भी जो, इनको पढ़ना। तो इसके बारे में आप प्लीज हमें बताएं। जी, बिल्कुल हुस्ना, जैसे मैंने अभी पहले बात की कि जो बच्चों को सिर्फ़ इल्हामा इक़बाल का जैसे नाम ही पता या है स्टूडेंट्स को, या रूमी का नाम ही पता है, उनके अफ़कार, उनके नज़रियात का नहीं पता है। तो इस तरह से अदबी नशिस्तों का एहतमाम करके हम अवेयरनेस प्रोग्राम्स के ज़रिए उनको हम आगाही दे सकते हैं। और जहाँ तक बात है कि जो आप कह रही हैं कि जो मैसेज मैं देना चाहूँ और हम ये या कैसे करें, और नुस्ख़ा कीमिया जो है वो मेरे नज़दीक क्या है, और हम्म, उसमें मैं ये कहना चाहूँगी कि लाइक जैसे आसिफ़ अली वासिफ़ साहब की भी सेइंग है कि अपने अंदर जो एहसास है, अपने अंदर जो दिल है, जो क़ल्ब है, उसको ज़िंदा करें। उसको देखें, ज़ाहिर कहते हैं जैसे मैं आपको देख रही हूँ, तो ज़ाहिर ज़ाहिर को देख सकता है, लेकिन जो बिल्कुल। बातिन है उसे बातिन की आँख से देखा जा सकता है। तो अपने हम्म, क़ल्ब की वसातत से जो है आप बातिन को देखते हैं। जैसे एक शेर भी है अल्लामा इक़बाल का कि दिल बीना भी कर खुदा से तलब, यानी कि दिल की आँख, दिल का नूर, दिल बीना भी कर खुदा से तलब, आँख का नूर, दिल का नूर नहीं। यानी आँख जो देख रही है वो दिल जो है वो उससे परे देख लेता है। दिल जो बेशक। है उस दिल की आँख से जो है वो आप देखें। और दूसरी बात ये कि एक छोटी-सी कहानी है, बड़ी इंटरेस्टिंग सी, नुस्ख़ा कीमिया भी हमारा आज का टॉपिक है, और या यूथ को भी मैसेज मैं ये देना चाहूँगी कि एक शख़्स ने जैसे एक बाबा जी से पूछा कि मैं खुशी हासिल करना चाहता हूँ, मैं सुकून हासिल या करना चाहता हूँ, तो मुझे आप नुस्ख़ा कीमिया जो है वो आप मुझे बताएँ। और मैं दौलत इकट्ठी करना चाहता हूँ बहुत ज़्यादा, मुझे सोना बनाने की तरकीब जो है, जो हमारा टॉपिक भी है, वो आप हम्म, मुझे बताएँ। तो उस पर उस बाबा जी ने कहा कि तुम सोना क्यों मतलब सीखना चाहते हो बनाना? तो उसने कहा मैं सुकून हासिल करना चाहता हूँ, मैं चीज़ें खरीदूँगा, मैं आसाइशें खरीदूँगा, तो मैं सुकून हासिल कर लूँगा। तो इस पर वो फरमाते हैं, कहते हैं इसका मतलब है तुम्हें सुकून चाहिए, तुम्हें चीज़ें नहीं चाहिए। तो मैं तुम्हें एक नुस्ख़ा बताता हूँ, और वो बहुत छोटी-छोटी बातें हैं लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट हैं। जैसे वो उन्होंने हम्म, कहा, वो फरमाते हैं कि अपने अंदर जो ख्वाहिशात का जो चुंगल है, ख्वाहिशात की आप उससे आप निकल जाओ। अपनी हम्म, ख्वाहिशात को अपने वजूद से और अपनी उम्र से उसका कद छोटा रखो। और हम्म, आप जो है कोई अगर आपसे ज़िंदगी से जाना चाहता है तो उसे जाने दें, और जो आना चाहता है वापस तो उसको आने दें। आने दो। और लाइक जैसे कि अ, अगर तुम साधु में बैठोगे तो साधु बन जाओगे, अगर चोरों में बैठोगे तो चोर बन जाओगे, या अगर वलीउल्लाह में बैठोगे तो वलीउल्लाह बन जाओगे।
تو اس طرح سے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بلا ضرورت بھی انہوں نے کہا کہ سچ مت بولو کیونکہ یہ فساد پیدا کر دیتا ہے، اور اگر تم مفتی بھی ہو تب بھی فتویٰ دائر مت کرو، بلا ضرورت جو ہے یہ تم مت کرو. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو پھر انہوں نے جو فرمائی اور میں نے ابھی آپ سے شیئر کی ہیں. تو ان سب یہ نسخہ کیمیا ہے، ہم اسی طریقے سے ہمیں زندگی گزارنی چاہیے. اور آخری بات میں صرف یہ کہوں گی کہ اپنا احساس جو ہے حسنہ، اپنے اندر احساس کو زندہ کریں، اپنے قلب کو زندہ کریں، اور لذت وجود سے باہر نکل آئیں. یہ ایک بڑی گہری بات ہے جو سمجھنے والی ہے. تو اس سے پھر ہم روحانیت کی طرف جائیں گے، انسانیت کے جو کانسیپٹ ہے اس کو ہم سمجھیں گے، اور جتنے سارے ہمارے مسائل ہیں، سماجی ہیں، معاشی، معاشرتی، ان سب کو ہم حل کر سکیں گے. اور قرآن مجید جو ہے وہ ہمارے لیے سب سے پہلی بات یہ نسخہ کیمیا ہے، جس میں ہمارے تمام مسائل کا حل ہے، جو ہمیں ضابطہ حیات دیتا ہے، زندگی گزارنے کا حل بتاتا ہے. بے شک بے شک. یہ بہت خوبصورت طریقے سے بہت خوبصورت باتیں کی. جیسے آپ نے بات کی کہ آپ چوروں میں بیٹھو گے چور بن جاؤ گے، لیکن کہ آپ کی جو ارد گرد آپ کا جو سرکل ہے وہ کتنا میٹر کرتا ہے آپ کو. کیا کہتے ہیں، ایک انسان کو نرچر جو ہے نا، نیچر تو دیکھیں وہ ہوتی ہے جو وہ پیدا ہوتا ہے اپنے ماں باپ سے لیتا ہے، لیکن نرچر کا جو رول ہے، اور آپ نے جس طریقے سے بتایا ہے کہ کتنا ضروری ہے کہ آپ جس طرح کے لوگوں میں بیٹھو گے آپ اس طرح کے بن جاؤ گے. آپ نے بہت بالکل صحیح بات کی ہے. اور میں آپ سے کہوں گی کہ آج کل تو دیکھیں، میں اپنے آڈینس سے بھی کہوں گی، دیکھیں اب کسی بھی کو پڑھنا مشکل نہیں ہے. آپ کے پاس جو ہے انٹرنیٹ اور سب کچھ آن لائن اویلیبل ہے، ٹھیک ہے. تو میں آپ سے کہوں گی کہ اگر کوئی واصف علی واصف صاحب کو پڑھنا چاہ رہا ہو تو کہ ان کی اتنی کتابیں تو کہاں سے شروع کرے، پلیز وہ بھی آپ بتائیں، تاکہ اگر اوبیسلی لوگ سن رہے ہیں تو کسی نہ کسی کی زندگی میں تو ہم نے اپنے اس آج جو ہمارا سیشن تھا کسی نہ کسی کی زندگی میں شاید 1% ہی اس کو کنونس کر لیا ہو کہ یہ ضروری ہے، تو کہاں سے شروع کرے. تو ہم یہ بھی بتا دیتے ہیں. کی کتابیں ان کی بہت سی ہیں، ان کی شاعری کی بھی کتابیں ہیں. دل دریا سمندر ہے، قطرہ قطرہ کلثم ہے، حرف حرف حقیقت ہے، گفتگو کے ان کے بہت والیومز ہیں. ایک بات میں کہنا چاہوں گی، اگر فار ایگزامپل ایک انسان بزی ہے، وہ نہیں پڑھ سکتا، ٹھیک ہے نا، مطلب ہمارے پاس ٹائم ہاں نہیں ہے، تو بالکل. یوٹیوب پہ ان کے جو گفتگو کے والیومز ہیں جو ان کی اوریجنل وائس میں، وہ یوٹیوب پر اویلیبل ہیں. سو آپ ان کے لیکچرز جو ہیں وہ وہاں سے بھی سن سکتے ہیں. اف یو ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو ریڈ، سو آپ ان کو سن لیں. سو وہ بھی بہت اچھا ہے. اور ان کے جو بیٹے ہیں کاشف صاحب، وہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں اس پر، اور ان کی بکس پر کافی جاتے ہیں یونیورسٹیز میں، کالجز میں، بہت زیادہ اویئرنیس دے رہے ہیں. اور ان کا کوئی فورم جو ہے وہ آپ جوائن کریں، اور ان کی پیجز ہیں جہاں سے آپ آن لائن بکس جو ہیں وہ آرڈر کر سکتے ہیں. اور جیسے میں نے بتایا اگر نہیں آپ لے سکتے تو آپ یوٹیوب سے آپ گھر میں بیٹھ کے فری آپ ان کی جو ان کی وائس ہے، آپ ان کے لیکچرز جو ہیں، خاموشی ہے، محبت ہے، موتی ہے، مطلب چھوٹے چھوٹے لفظ ہیں جس کے اوپر وہ بہت اچھی بریفنگ دے رہے ہیں، بہت اچھا ڈسکس کر رہے ہیں، تو وہ آپ جو ہے آپ سن سکتے ہیں. بالکل بالکل. اسی کے ساتھ تھینک یو سو مچ صبا کہ آج ہم نے ایک اتنے اچھے ٹاپک پر بات کی، اور اتنے مطلب ہم نے اپنی طرف سے تو پوری کوشش کی ہے کہ ہم ہر چیز کے اوپر بات کر سکیں. اوبیسلی وہ اتنی بڑی پرسنالٹی ہے کہ ان کی جیسے آپ نے کہا کہ چھوٹی چھوٹی مطلب اس کے اوپر ایک ایک چیز کے اوپر جو ہے گھنٹوں گھنٹوں سیشن ہو سکتے ہیں اس میں، لیکن ہمارے پاس جو ہے اوبیسلی ہمارا وقت ختم ہو رہا ہے. تو اس جاتے جاتے میں کہوں گی کہ تھینک یو سو مچ اگین کہ آپ آئیں. یہ ہمارے لیے بہت بڑا آنر ہے کہ آپ آئیں اور آپ نے اس ٹاپک پہ ہمارے ساتھ بات کی، کیونکہ یہ پہلی دفعہ ہے کہ ہم ایک ایسی چیز کے اوپر بات کریں، ہم ایتھکس کے اوپر بات کریں کہتے ہیں. تو جاتے جاتے آپ کو پچھلی بار بھی تھا کہ اگر آپ کوئی میسج دینا چاہتی ہیں تو پلیز آپ ضرور دیں. جی پہلی بات حسنہ تھینک یو سو مچ، بلکہ مجھے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کیونکہ میں موسٹلی پروفیشنل ڈیولپمنٹس اور یہ بزنس انٹرپرینورشپ نیٹ ورکنگ یہ وہ سب ٹریننگس دے رہی ہوتی ہوں. تو بہت کم لوگ ملتے ہیں جو مجھے کہتے ہیں اوکے ہم اس ٹاپک پر آپ سے سیشن کر لیتے ہیں. تو ایک تو پہلی بات آپ کا تھینک یو سو مچ کہ آپ نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا. دوسری بات یہ کہ کوئی میسج جیسے میں نے پہلے بھی دیا، ایک بس واصف کی پیٹیشن ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو آنسو ہوتے ہیں وہ انسانی وجود میں سونے کے ذرات ہیں. تو یہ اتنی مطلب اچھی اور گہری بات ہے، سمجھنے والی ہے کہ ہم آنسو کی قدر نہیں کرتے کسی کے اور دل دکھا دیتے ہیں. دکھا اور دیتے ہیں. عام ہے بالکل آج کل تو دل دکھانا تو عام ہے. بالکل جیسے کہتے ہیں کہ دل عبادت کی قضا ہے لیکن دل توڑنے کی قضا نہیں ہے.
तो उस अच्छा तो एहसास को ज़िंदा करें, आप कल को ज़िंदा करें। यही मेरा मैसेज है। थैंक यू। जी, आपने बहुत अच्छी बात की। अगर ये बात समझ जाएँ आप कि जी दिल तोड़ने की जो है कितनी ज़्यादा बुरा समझा जाता है, तो प्लीज़ किसी का दिल मत तोड़ें, बड़ी नाज़ुक चीज़ है। आप एक बंदे की पूरी पर्सनैलिटी को शैटर कर देते हैं, क्योंकि वो जज़्बात, वो ख़यालात, वो वापस नहीं आते, वो इंसान वापस वैसा नहीं हो पाता, चाहे जितना मर्ज़ी भी कर ले। तो यही हमारा मैसेज है कि हाँ, एक वो प्लीज़ पंजाबी का शेर मुझे याद आ गया ये दिल तोड़ने दिल से, कि वो कहते हैं, आई थिंक बाबा बुल्ले शाह के है कि मंदिर ढा दे जो कुछ ढहंदा। ठीक है, मंदिर ढा दे जो कुछ ढहंदा, पर किसी दा दिल ना ढावी, रब दिलां विच रहिंदा। बेशक, बेशक। आपने बहुत अच्छी बात की। तो इसी के साथ मुझे हुस्ना खान को इजाज़त दीजिएगा, फिर हाज़िर होंगे एक नए गेस्ट और एक नए टॉपिक को लेके। तब तक अपना ख़्याल रखें, अपने इर्द-गिर्द के लोगों का ख़्याल रखें, एहसास पैदा करें, इस कोशिश करें कि हम अल्लाह ताला ने हमें जितनी भी ज़िंदगी दी है, हमें उसमें कुछ कुछ बहुत अच्छा तो नहीं, पर कुछ अच्छा कर सकते हो तो कर लें। चाहे वो किसी के साथ ज़्यादती ना करके या किसी को बचा के ही कर लें। यही आज का हमारा टॉपिक था। यही इरम साहिबा और मेरी कोशिश थी कि हम इस प्लेटफ़ॉर्म से आप लोगों तक पहुँचाएँ। प्लीज़, एथिक्स की बहुत ज़्यादा कमी है, तो हमने उनको समझाने की एक छोटी-सी कोशिश की है। तो उस कोशिश का अगर आप 1% भी समझ आएँगे, तो हम दोनों के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। तो थैंक यू सो मच इरम साहिबा। इसी के साथ मुझे हुस्ना खान को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान अल्लाह ज़िंदाबाद। हाफ़िज़।